عائشة. بسم الله الرحمن الرحيم. ਜਿੱਥੇ ਜਨਾਜ਼ਾ ਹੋਵੇ ਉੱਥੇ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ਦਿੱਲੀ ਜਿਤਨੇ ਪੜ੍ਹਾਂ ਮੈਂ ਮਸਾਇਬ ਪੜ੍ਹਾਂ, ਜਿਹਦੇ ਜਨਾਜ਼ੇ ਤੇ ਆਇਆ ਬੈਠੇ ਜੋ ਤੇਰਾ ਮੇਰਾ ਸਤਵਾਂ ਇਮਾਮ ਮੂਸਾ ਕਾਜ਼ਮ ਨਾਨੇ ਦੀ ਕਬਰ ਤੇ ਕੁਰਾਨ ਬੈਠਾ ਪੜਦਾ ਹੈ। ਬਾਬਾ ਜੀ ਮੁਸਲਮਾਨ ਆ ਕੇ ਜ਼ੇਵਰ ਪਵਾਏ। ਕਿਹੜੇ ਜ਼ੇਵਰ? ਹੱਥੇ ਹੱਥ ਕੜੀਆਂ, ਪੈਰੇ ਬੇੜੀਆਂ, ਗੱਲ ਚ ਲੱਖਾਂ ਕੈਦੀ ਜਿੱਥੇ ਉਸ ਨੇ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੱਥ ਕੜੀਆਂ ਨਾਲ ਕੈਦੀ ਦੇ ਹੱਥ ਪਾਬੰਦ, ਬੇੜੀਆਂ ਨਾਲ ਪੇਰ ਪਾਬੰਦ। ਅੱਲਾ ਕਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਦਿਖਾਵੀ। ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਤੌਕ ਹੁੰਦੇ ਨਾ, ਇੱਕ ਲੂਹੇ ਦਾ ਟੁਕੜਾ ਹੁੰਦੇ ਜਿਹੜਾ ਕੈਦੀ ਦੇ ਜਿਗਰ ਤੇ ਆ ਪੈਂਦੇ, ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਕੈਦੀ ਸਾਹ ਬਹੁ ਔਖਾ ਲੈਂਦੇ। ਜ਼ੇਵਰ ਪਾ ਕੇ ਨਾਨੇ ਦੀ ਕਬਰ ਦੁਰੇ ਕੇ ਆਦੇ, ਨਾਨਾ ਮੇਰੇ ਹੱਥ ਪਾਬੰਦ ਥੀ ਗਏ, ਅੱਲਾ ਦੀ ਪਾਕ ਕਲਾਮ ਕੋ ਕਾਇਮ ਮਹਿਫੂਜ਼ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਰੱਖਾਂ ਹਾਂ। ਨਾਨਾ ਮੈਂ ਟੁਰੀ ਆਵੇ ਨਾ ਮੇਰੀਆਂ ਧੀਆਂ ਦੀ ਭਾਰਤ। ਇੱਕ ਮੁਸਲਮਾਨ ਤਾਨਾ ਮਾਰ ਕੇ ਆਦੇ, ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੀਆਂ ਭਾਰਤਾਂ ਨੇ ਵੇ ਆ, ਧੀਆਂ ਦੀ ਭਾਰਤ ਕਿਉਂ ਦਿੱਤੀ ਆਈ? ਸਹੀ ਅਦਾ ਦੇ ਤੁਹਾ ਕੋ ਨਹੀਂ ਪਤਾ, ਸ਼ਰੀਫਾਂ ਕੋ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨਾਲੋ ਧੀਆਂ ਢੇਰ। ਨੌਕਰ ਸੇ ਨੌਕਰ, ਸ਼ਰੀਫਾਂ ਕੋ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨਾਲੋ ਧੀਆਂ ਢੇਰ। ਤੁਹਾਡੀ ਲੁੜਦੀ ਹੰਜ ਦੀ ਕਸਮ, ਇਹਨਾਂ ਮਾਤਮਿਆਂ ਦੇ ਹੱਥ ਦੀ ਕਸਮ, ਅੱਬਾਸ ਤੇ ਅਲਮ ਦੀ ਕਸਮ, ਅੱਜ ਰਾਤ ਦੀ ਕਸਮ, ਪਾਕ ਜਨਾਜ਼ੇ ਦੀ ਕਸਮ। ਇਤਨਾ ਕਸਮ ਚੈਮ ਕਿਤਨੇ ਹਾਇ ਕਰੇ ਸਨ, ਕਿਤਨੇ ਰੋ ਸਨ, ਕਿਤਨੇ ਚੁੱਪ ਕਰ ਵੈ ਸਨ। ਇਤਨਾ ਕਸਮ ਚਾ ਕੇ ਆਦਾ ਪਿਆ ਰਸਤੇ ਢੇਰ ਵੈਨੇ ਐਮ, ਇਹਨਾਂ ਜਾਣ ਕੇ ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਕੋ ਉਸ ਗਲੀ ਚ ਗੁਜ਼ਾਰੇ ਜਿਹੜੀ ਗਲੀ ਚ ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਦਾ ਘਰ ਆਈ। ਸੈਯਦਾ ਦੇ ਮੁਸਲਮਾਨੋ ਜਾ ਤੈਨੂੰ ਆਣੋ ਨਾਲ, ਜੇ ਘੇ ਨਹੀਂ ਆਏ ਵੇ ਮੇਰੀਆਂ ਲੂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਛੋਟੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨਾ, ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਨਾਨੇ ਕੋ ਮਿਲਣ ਵਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਕੋ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੱਕ ਛੋੜਨ ਆਉਂਦੀ, ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਵਾਪਸ ਵੱਲਦਾ ਮੈਂ ਕੋ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੋਂ ਘਿਣ ਕੇ ਵਹਿੰਦੀਆਂ। ਜਿਤਨੇ ਤੱਕ ਮੈਂ ਵੱਲਾਂ ਨਹੀਂ ਮੇਰੀਆਂ ਧੀਆਂ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਨਾਲ ਬਹਿ ਕੇ ਮੇਰੀ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰਨੀਆਂ। ਇਤਨਾ ਟਾਈਮ ਦਿਓ ਮੈਂ ਧੀਆਂ ਕੋ ਦੱਸਈ ਆਵਾਂ, ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਮੁਕਾ ਛੋੜੋ ਪਿਓ ਬਗਦਾਦ ਛੁਰਾ। ਯਾਦਨ ਕੋਈ ਜ਼ਾਮਿਨ ਸੈਯਦਾ ਦੇ ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਜ਼ਾਮਿਨ ਹੋਵੇ ਆ, ਤੁਸ ਮੇਰੇ ਕੋ ਬੇਜੁਰਮ ਕੜੀਆਂ ਪਵਾਵਾ। ਇੱਕ ਮੁਸਲਮਾਨ ਨਹੀਂ ਇਹ ਦੌੜਦਾ ਆਉਂਦੇ, ਇਹ ਆਉਂਦੇ ਦਾ ਕੋਈ ਜ਼ਾਮਿਨ ਨਹੀਂ ਦਾ ਮੈਂ ਜ਼ਾਮਿਨ। ਸਾਹਮਣੇ ਵਾਲੀ ਦੁਕਾਨ ਹੀ ਮੈਂ ਦੀਏ ਨਾਲ ਅਲੱਗ ਹਾਰੀ ਮੈਂ, ਮੇਰਾ ਆਪਣਾ ਮਕਾਨ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਮੇਰੇ ਕੋ 5 ਸਾਲ ਥੀ ਗਏ ਮਦੀਨੇ ਚ ਆਇਆ। ਲਵ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੈਂ ਕਿਰਾਏ ਤੇ ਮਕਾਨ ਕਿਤੇ
این غریب تے میری دیوار ہکے میں کو اپڑیاں دھیاں رسائے جو غریب دیاں 18 دھیاں جیندا کلمہ پڑھ دیو میں کو کلمے والے محمد دی قسم ہے اج دی تک میں دی ہک دھی دی اونچی آواز کدی نہیں سنی متاں پیو دی قید دا سنن تے اونچا رووین تے انہاں دے رووان دی آواز تہاڈے کناں تک پہنچے میری غیرت برداشت نہیں کرے جڑا ٹر آئی تے پیو آزاد جد ولے تا باؤ جی بندے جنازے دا اعلان تھی وے نا بے جان بندے باہروں گلیاں دے وچ بہ کے انتظار کرن جنازہ آسی جنازے دے وچ شامل تھی سو بیٹھی جاتے اچانک بندے اٹھن لگ پے ایک بے دو دیکھ کے بندے آدن یارا جن جنازہ آیا تا کوئی نہیں جڑے بزرگ بزرگ نو آدن او جڑا اچا وین پیان دے دھی پہ روندی ہے جڑا دھیاں روین تا جنازہ بہرا وینن سوال تیرے تے کرن رو نہ رو تیری مرضی دی گالے جواب چاہی دے جن دی ہیک رووے ہوندے جنازے واسطے تو اٹھی کھڑ دے تے جن دی 18 روون والی کوئی آدھی کہیں پوائیں نہیں کوئی آدھی کن کتی وینے نہیں کوئی آدھی کدا ولسے بلا ہو یار بلا ہو سید آدھے قاسم دی ماں میں کو قاسم ملا میری سین ٹری بابا جی پتر کو پینگے چو چاہی رضا دا بابا پتر دا منہ چمکیا دے جدا میڈو آوے کو روکے نہیں شام ہو گئی لب چھڑے نا وین تک راج کے سنے نا این تو وڈی غربت میں کیا پڑھا پیو ٹر گیا پینگ یالا جوانی چڑھ پئے تے پیو وجن قیدا کھڑا نہیں پینگ یالا جوانی چڑھ پیا تے پیو وجن قیداں کھڑا نہیں پھیندے امام او ہوندے بابا جی جڑا آون والا وقت آون والا ٹائم آون والا منٹ آون والے سیکنڈ تو واقف ہو ایویں گل ہے امام کھڑے قید خانے چ سامنے ایک گلی چو بندہ گزرے جیویں کوئی کہیں انتظار چ کھڑا ہوندے سید سڈ مارے ایوب ایوب قدم روکن ایوب آسے پاسے ڈٹھے اتھے میرا واقف کوئی نہیں کون ہے میں کو سڈن والا سیدا دے ایوب پریشان نہ تھی سوچ نہیں قید خانے چ آواز یہ کہہ دیئے کوئی چیز منگدا ہو سی منگدا نہ والا آج کچھ دے چھوڑا یہ ان سلاخاں اندر امام بہر ایوب ایوب بابا جی سچیں نہ کھڑے بے این میں کو نہ سدے میں ای کو کیا سدا این میں کو نہ سدے جدا بندہ کہیں کو نہ نال سدیں دے او بندہ سچیں دے یار بندہ میرا واقف ہو سی بے این میں کو نہ سدے میں کو کیا سدا میرے امام تھڈا صاحب ار کیا دے سوچ نہیں اویں سڈ جی میں لوگ سڈے نے ادے میں کو کیا پتہ لوگ تو کو کیا سڈے نے سید ادے لوگ میں کو کہہ دی سڈے نے ادے دشمن کہہ دی سڈے دے اس نہیں میں تے شریفاں دا نوکر ہوں کہندا نو کریں مدینے والے سید جاننے سید ٹھڈا صاحب ار کیا دے جی میں جاننا ایویں کوئی نہیں وی جاننا جوانی ہو گئی بہن نصیب ہوویں آ دے ویسے تے میں سارے دا نوکر ہاں
لیکن ستویں امام موسیٰ قاسم دا میں غلام ہوں. میں کوئی امام آزاد کیتا، میں کو کچھ درم دیتے، میں چند قدم چائم، میں مڑ کے دیتے تھے میرا امام روندہ بیٹھائی، میں قدم چم کے آکھے مولا ناراض ہو؟ سیدہ دے ناراض نا، دعا پیا کرے نا، بہت وڈا تاجر بن سیں، کتنے ملک ہو سن جڑے تیرے مقروض ہو سن. لیکن ہیک گل ذہن وچ رکھیں، ہر قیدی جرم نال قید نہیں ہوندا، کوئی قیدی بے جرم قید ہوندے، تے بے جرم قیدی دی دعا اللہ خالی بولو، اللہ خالی نہیں مڑیندا. میں کو کوئی بے جرم قیدی نظر دیں؟ بے جرم قیدی ہیں. امام دی دعا دا صدقہ فرحان بھائی بسم اللہ، امام دی دعا دا صدقہ اتنی دولت ہے جو میرے کنو سنبھالی نہیں بہنی. میں کو بے جرم قیدی نظر دیں، میں دولت جمع کروے ساں، تیریاں ہونے ہاتھ کڑیاں لبھے ساں، ہکا دعا مانگ، میں کو ستواں امام موسیٰ قاسم مل پہ بلا ہونے یار جنہ ہائے کتی بہت. میرا اسلام والا ویر امام حسین دا ماتمی، امام حسین دا دادار، فرحان بھائی ممبر تے تشریف گھن ہے، انہاں دی انتظار رہی تے میں وین چا شروع کراں. ایک سوال کرنا جواب دیو، وطن تے بہ کے بے وطن کو رو ڈالے ہو. سوال میرا ہک مومن واسطے نہیں، پورے پنڈال واسطے میرا سوال ہے. میں کو دسو وطن پیارا ہوندے؟ بنگڑے ہوئے تاں پیارا ہوندے، کوٹھیاں ہوئے پاؤ جی میں ادرانا جھپڑی ہوئے نا، وطن بڑا پیارا ہوئے. سید ٹھڈا صاحب آر کیا دے کرے مدینے گیا ہوئے، آدھے اگے تو ہر سال میں نا، سات سال تھی گئے ان کوئی نہ گیا. کیوں؟ رضا دیا بھینہ دے بھین نہیں بھین، جیڑا انہوں نے حصہ بن دے وہ بھیجوے نا، جنازہ تڑا ہمڑے جڑا میں آگ ساں، دور کوئی نہیں، یہ ہاتھ بدی کھڑا جتھا جتھا بیٹھے ہو. میں نہیں جاننا چودہ جاننا اٹھارہ نفت ازوارہ پہلے وین تے رون ناوے، اتنی ہائے کریں تیری ہائے دی آواز جنازے تک پہنچے. جن دی ہیک دھی ہووے او آبان دیئے تے جن دی اٹھارہ ہیں نونا ہے. بلاؤن یا جنہ ہائے کی تی علی دی دھی رازی ہے، تجارت بہانے گلیندہ ودان متا کی تھائیں، جواب سارے دیو متا کی تھائیں، متا کی تھائیں لب پوندہ ہوئے. سیدہ دے لب پوی سنجان ویسے، آدھے میں کوئی ماں ملے میں کی میں نہ سنجانا، سیدہ دے میں گوڑے دو قدم بچھا ہاتھ بن گیا دے تیرے دور سنگنا، اپنے مام کو نہیں بھول سنگا، سیدہ دے تیرے مام دی کوئی نشانی، آدھے میرے مام دا پہشانی والا نور کی تھی نہیں رکھ دا، ہاتھ کڑیاں والے ہاتھ چینے اس پریشان وال متے تو اٹھینے اس نور دی چمک نگلی ہے، ایوب دا مطا جنگلے دیا لگیا دے ہوئے لے نسے زین جدہ نوکر مروے سیا. Say, I love that, Jack, who could end up.
مولا اجازت سیدہ نکی نوے نے آدھے مولا توری دعا لزت کا میرے کنوں بڑے خزان میں دولا جمع کروے نا تیری آت کریا لوے نا وطن دے والوان دیا تاک بیان آج نہیں دا دیا دریا دیا درواز دنا آج نو نا دیا دی گیری دا دیا آج نو نا پیو کچھو نا سال نوکر بابا جی سیدہ جی آنکھیں ملے ویسے اے زیور لے ویسے آدھے مولا اجازت کی روین مولا فرمین توری زیور لے بزار وین توری مامانے نا توری پوش آکنے نا تیرے پترانے مامینے نا تیری اندھیاں دیا چادرانے نا جتنی اچھی ہے کر سکتے اتنی اچھی ہے کریں سیدہ دے کچھ نانے پھار پوئے تب پنجی دی دیگر کوئی کفر کی دیا کلے بغداد لگے ہوئے کہ مسافر دا جنازہ سیج دیا دیا دو آجے دے بچڑے دور اللہ یا حوصلہ کریں بھئی حوصلہ کریں بھڑا میں کھلے سے ملوں مولا جتنے تک توری قید نہیں چھڑ دی میں دروازے دن آل بانا باو جی ایک قبر حسین تے میرا ہاتھ تے تو نے ماتم دیکھ کے میں وین دا اضافہ کرنا سیدہ دے ٹرمان آدھے نہیں مولا میں باسا سیدہ دے اماموں کے حکم نے نہ ٹرمان آدھے نہیں مولا نراض نہیں ہونا میں تو کوئی حالاتی چھوڑ کے نہ ویندا سیدہ دے میں امام میں جاننا تیری چار سالان دی دھیے جیندی سکی ماں مر گئی تیرے بغیر وہ پریشان ہے سیدہ دے تیری نہ روے میری آنی اپنی قسمت سیدہ دے تیری نہ روے میری آنی اپنی قسمت اللہ ہوئی حوصلے نہ نوکر امیرو نوکر ایوب گھر دے بھی جائے ایوب دی چار سالاں دی یہ پیو دے بو کھانا رکھے ایوب آدھے چاگے کھانے کھاون دی رت گزر گئی پیو دے قدمہ دے ہاتھ رکھے دے بابا پریشان تو دینے جڑے کوئی بیوارے سوئے اگر تجارت جو گھاٹا گئی تو کھانا کھا میں برگ پہ دیا سیدھے مدینے جو دے تو دروازے دے کھڑا روے میں ستوے مام دے گھر لگی ویسا میں قدمہ دے ادرا گیا سمولا میرے پیو کو تجارت جو گھاٹا گئے بابا ہو جو بجے لج پالن جتنا چاہ سکے اتنا چاہوے ایوبا دے روے دیا گا لے جہنے دروازے دے سوے دے کو چودہ سال تھی گئے ان قیدہ کھڑا دی میں اوہ دیا دیا رو دیے ختم انہوں میرے ماں دی کیڑی حالت زہر ملی ہوئی جیڑی آج رات آنی بھئی دروگی آنے پاس رہے کیا دے آج لہا درجات والا نویل باب سابر سین چھابے حلال دے انہ دیا سترہ پڑھا لگا مالے کنہ دے درجات بدان کرے دشمن ایتا نمار کیا دے گروے دے سیدہ دے گھاروے دے آدھے کہہ دی تیرے گھارے سیدہ دے میرا ہو گھارے جتا ملیک رکوے دے اولاد کو ملانا دے تیری اولاد ہے سیدہ دے اٹھارہ دھیاں دے انہوی پوتر آدھے منہ دھیاں پرددار اس لی پوتر ملکات دے دی آئے سیدہ دے گلے نہ دے پارے گھر اٹھنے نہ میدو ہیں نہ میرا دو بالگیر او کئی پہاڑا دے تلے سنگیر کہ جا دیوارا دے تلے
خاتم کرے عجب ابا نوکر سیدے اے سطروں میں پڑھیاں کرے نہیں اگر اٹھ کے آکھئی تے میں پڑھنا ماشاءاللہ میں پڑھ گنا تے برداشت کر گنا میں تو ذکر دی قسم اے جڈاں دا بابا تراں نے اللہ دی قسم اے جڈاں دا بابا تراں نے سیدادا تے اٹھ کے آکھے تے میں پڑھنا
ਸੱਦਾ ਜਲਦੀ ਕਰੇ ਸੋ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਮਾਤਮ ਕਰਕੇ ਰੋਂਦੇ ਪਏ ਉਹ ਫਕਤ ਰਸਤਾ ਰੇ ਭਾਈ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਨਾ ਉੱਠ ਜੀ ਜਨਾਜ਼ਾ ਖੀਨੋ ਚਾਦਰ ਦਾ ਸੁਫਾਇਦ ਇਹ ਕਾਲ ਕਿਉਂ ਬਦ ਜਿਤਨੇ ਬੰਦੇ ਮਾਤਮ ਕਰਕੇ ਰੋਂਦੇ ਪਏ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਦੇ ਇਲਾਕੇ ਦਾ ਰਿਵਾਜ ਹੈ ਜਮਾਲਾ ਕਦੋਂ ਤੀਕ ਹੁਣ ਜੁਦਾ